تسبیح سے گزارش ہے کہ وہ تشریف لائیں اور منقبت کے چند اشعار پیش کر کے نعرہ صلوات سے استقبال کریں۔ حال غم سنائیں گے جب امام آئیں گے، زخم دل دکھائیں گے جب امام آئیں گے، محفلیں جمائیں گے جب امام آئیں گے، بام و در سجائیں گے جب امام آئیں گے، جشن ہم منائیں گے، جشن ہم منائیں گے جب امام، زخم ہے ابھی تازہ مکہ اور مدینے کے، شام و کوفہ کرب و بلا ہم بھلا نہیں سکتے، از سکیفت آئی دم غار سے نہیں پہنچا، جتنے دکھ اٹھائے ہیں ہم نے کلمہ گویوں سے ایک ایک چکائیں گے، ایک ایک چکائیں گے جو امام آئے۔ شک ہے جن کو اللہ کے عدل اور عدالت پر، منصب نبوت پر، سیدہ کی عصمت پر، مرتضیٰ کی احمد سے مستقل نیابت پر، جن کو شک ہے بارہ پر باروے کی غیر پر، سب ہی مار کھائیں گے، سب ہی مار کھائیں گے جب امام آئیں گے۔ نام پر صحابہ کے کام ظالموں جیسے، نام پر صحابہ مشرکوں جیسے، نام پر صحابہ کے کام منکروں جیسے، سب ہی منہ چرائیں گے، سب ہی منہ چرائیں گے جب امام آئیں گے۔ یہ ہمارے مکر اولیاء قاتلانہ عیاری، کیا ہمارے صوم و صلات اور یہ عزاداری، کتنا ہے خلوص ان میں کس قدر ریاکاری، کیا امام کی کیسے منہ دکھائیں گے، کیسے منہ دکھائیں گے جب امام آئیں گے۔ اور یہ ان لوگوں کے لیے جو اللہ جل کہتے ہیں امام کے لیے، لیکن تیاری کیا ہے ان کی امام کے لیے؟ وہ شاعر ایسے کہتا ہے کہ
الاجل جو کہتے ہیں آ گئے تو کیا ہوگا, کیا ہے اپنی تیاری, پیش ہم کریں گے کیا سبت جعفر اپنا, تو کل یہی ہے سرمایا, سوز و حمد و نعت و سلام منقبت اور نوحا, ہم یہی سنائیں گے, ہم یہی سنائیں گے جب نام آئیں گے, جشن ہم منائیں گے جب امام آئیں گے, جشن ہم منائیں گے جب امام آئیں گے. صلوات.